یا مرشدی یہ ارشاد فرمائیں، کیا ایک نعتخواں نئی طرز بنانے کے لیے گانے یا موسیقی کا سہارا لے سکتا ہے؟ نئی طرز بنانے کے لیے گانے یا موسیقی کا سہارا لے سکتا ہے؟ گانا یا موسیقی سنے، سہارے سے مراد سن سکتے ہیں، توبہ سن گناہگار ہوگا چھولے گا، گناہگار ہوگا چھولے گا، گناہگار ہوگا چھولے گا. یہ شک تو بڑھتا ہے بعضوں کے انداز سے کہ چھپ چھپ کے گانے سنتا ہوگا، جب ہی یہ طرح طرح کی طرزیں اٹھا کے لیا تھا، طرح طرح کی طرزیں اٹھا کے لیا تھا، طرح طرح کی طرزیں اٹھا کے لیا تھا. اللہ ہی بہتر جانے، یہ چھپ چھپ کے گانے سنتا ہوگا جب ہی یہ کہ چھپ چھپ کے گانے سنتا ہوگا جب ہی یہ اللہ ہی بہتر جانے. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم، عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب.